नसाना तमाम रोए ज़मीन के उठन जंग बाबा संग शराफत को थोसी उठनी ज़ात दिरिंग दुनिया एक तस पछासूं पैगंबर इस रिवायत में इशारा बस ज़हरा खिलकत वजूदी लिहाज से अनुगाम तमाम जंग बाबा संग अफजली अजीज़ान बस नस इशारे पे हज़रत ज़हरा फ़क़ोला खिलकत वजूदी बहुत निज़्यो शोक्स निज़ और निज़ पाड़ी निज़ खिलकत चीज़ हज़रत ज़हरा खिलकत नूरानी खिलकत नूरी वयं खिलकत चीज़ खिलकत मादी हज़रत ज़हरा फ़क़ोला खिलकत निशज़ दरस वजूद निशज़ दरस चीज़ वो मादी याना दुनिया एक नातान तज़ोला जिसमें हम रूह तांसिकोंस वही चीज़ पचीजू बहुत नूरी बहुत नूरी बाज़ उलमा ज़रशे हज़रत ज़हरा ला खिलकत अर्शी नूरी व एक खिलकत फर्शी ज़मीनी यराना चोला रियल में फ़क़े अज़मत यराना तो नगत फजीलत मना मामुदियाना इसके अंशुंच यराना तो हज़रत ज़हरा फ़क़े खिलकत वजूदी मादी को यराना ना चोला दुनिया का तमफशासों दुगर न शुरू सो गचुक बस दुनिया एक यूं अजीब इनमें पे असलन इस्तिस्नाई इनमें पे उलादत चीज़ हज़रत ज़हरा खिलकत बुखरम अलग इनमें पे हेशज़ इनमें पे खिलकत चीज़ हज़रत ज़हरा लशज़ हज़रत ज़हरा खिलकत नूरी को खुदा यरसंग मज़ात कुछ नूरी शक्ल खलक पसंद करना आगाज़ों करना शुरू सों वच्ची बसे मंगूज़र पर वशमिन दियाना उन्हें गौर बान तफ़चत ज़हरा दियाना ज़ात को इनके इमाम सादिक़ इसके सलमुस लिअन्नल खल्क़ फुतिमु अन मारिफतिहा हक़ सलमुस तमाम खलक इंसान ज़मीन जिन ज़रे इंसान ज़रे मलक ज़रे तमाम गम्मा खुदा यरसंग मज़ात को ज़हरा हक़ीक़त मारिफत के थम मिशिदन उन्ना आजिज़ना अनमत बस करार थम मशासों से ज़हरा तो ज़ात चीज़ ज़हरा दुनिया एक अफ्तास पर भी खिलकत वजूदी मादी कुछ बस यूं न सिर्फ इशारे पे रिवायत जुस्तनीस जो रिवायत चिक्कू नजर ज़बत पैगंबर मुकर्रम इस्लाम पे खिदमत है नु पैगंबरी के थोने साल पंजुमे में लोही वक़्त है लोग जिब्राइल अमीर फ़क़ो नाज़िल सों या रसूल अल्लाह खुदा ज़ियारंगा सलाम मुझसे वयरंग लमोल से दिया तो लम्हा लम्हे की अज़मत को लम्हा लम्हे यरंग नंगा चीज़ जो नुक्ता है लम्हा लम्हे यरंग नंगा मरहला मरहले की अज़मत ज़हरा बयान से जिब्राइल नाज़िल सों या रसूल अल्लाह खुदा ये संमज़ात को ज़ियारंगा दस्तूर तंग से यकमन यशुनिस दिरिंग यरेज़ खदीजा तन्हाइया फंग से नंगखंगमा फंग से और उस यरेज़ हज़रत ज़हरा ये वजूद को पैगंबर सुल्ब मुतहरत में से करार छीन अल्लाहु अकबर यकमन यशुनिस हज़रत खदीजा ने किनारगिरी बोझर से नंगखंगमा फंग जर से यरंग छन में दुनिया में खुदा ये इबादत का मशगूल सोंजर से या रसूल अल्लाह अजीज़ान कुन पैगंबरी भी अकुज़ कुरान स्वामित यरंग नहीं कहना कुरान को चिचुक या तस्करा तमाम है आदि कुरान को लेनी वक़्त का कल्ब मुतहर पैगंबरी के कुरान करीम नाज़िल छचइन में ना वरिसालती मकाम पे जब फाइश छचइन में ना आदि वक़्त पे हम दिया दस्तूर को तांसिन पैगंबरी के बोला या रसूल अल्लाह खदीजा फूंज़र जर से दिया रंगा नंगखंगमा फूंज़र जर से या चुत पिन गारे हराई 40 दिन पैगंबरी के कुछ राज़ खुदा हैं लोग बंदगी खुदा हैं मशगूल दुख से ना कल्ब मुतहरी के कुरान स्वामित नाज़िल सुनने पैगंबरी के पैगंबर मबरूस सुनने नी ली मकाम पे चिके सलमोस रियल मुज़हरा फ़क़ो के कुरान नातिक़ नौजू बाकी कुरान नातिक़ कुनी उम्मुल अइम्मा दिरिन चंद ज़हरा पे वजूद को पैगंबर सुल्ब मुतहर नाज़िल बाय तौला जना दस्तूर को ताज़िया रसूल अल्लाह नंगखंग मफूजू खदीजा फूजू किनारे गिरी बोस यरछा यरंग राज नियाज न बंदगी इलाही न मशगूल सोजर यरंग दस्तूर का सदिया रसूल अल्लाह पैगंबरी को लेने वक़्त का गार हरायन सुखन
अम्मा ज़हराए वजूद पुलिन मौला जगमंग शुनिस इबादत लगर्स्यो फातिमा बिन्त असद मौला अमीरुल मुमिनीन फपे जिजी जिमस्तांस्यो पैगंबर फपस निमा रोजा सल्ला इबादत नफगन मशगूल जगमंग शुनिस गम्मा फंस कामिलन वक़फ़ बस पैगंबर फपस पूरी वजूद को खुदा समझाते इबादत बंदगी मीना يرون نزل لمح لمح الحمد لله زر يرون يسميا ركنا الحمد لله زر زهراء سمي زهراء يرجعن سمي إن شاء الله ترمزون سيود سهين البته ده صاحب گرام به تحمل چند سال یک घंटा جان میشه گرچه چه من ما دون بس موسیقی گرچه یاد میاد سیم میشه هو घंटा چی گذشت زهراء می وقت جوانی چی شو دیگه یاران استثنایی چنینده ولادت چنینده يا قولت جرجاو متى خلاصة جمو يوسنا قولت يا تشا انت صلوات جمل على محمد پیغمبر شخص جمع یشویس خدای عبادت مشهور جوس 40 दिन गंग दे 40 दिन गंग मन गंबो जिब्राइल शक नाजिल सो या रसूल अल्लाह खुदा ये समझात तो जियारंग खास तोहफे هدیه معین بسید دو یاران لنزر سده مین آمادن چه تقصون زر سجو زربان پیغمبر اسکه سلمز ده جبرائیل ده تحفه پوچین ده هدیه پوچین वो हदिया क्या है माफ करें हमने उर्दू ज़बान वाले अज़ान इंशाअल्लाह फेस पहुंचा है आपको दो चीन ज़रबान जिब्राइल जबस मार्तफ़ा में जा रसूल अल्लाह ज़रबान मीकाईल क्या कुछ तबक चिक्सोशी का बहश्त जन का तो पूरे मेवा का तो पूरे देख लफ्रिश कब से या रसूल अल्लाह खुदा ये समझात तो ज़ियारा हदी तोहफ़ा को हदिया बस बहश्ती हदिये की ज़ियारा शज़्ने बस و خدا از دستور تنسد یاران دی میوه بهشتی بگند دنزره دوش از ده بس پیغمبر است خدای دستور پلا اطاعت بینچه دی میوه بهشتی گند دن مشروع بس آقا امیر المؤمنین است چی که سلم جرفتوس پیغمبری فقه عادت بوزن زتن دیوت بین که یا علی نمزگو حس پیغمبر چی مولبته زن زی وقتی که من از گفت حس اگر منگه چی گوچه نگه تو میزن کن شریک چچو مشکل ندی علی زگو می چوب بدفا اما امیر المؤمنین اس که سلموس دی غذای بهشتی بتون من عادت پیغمبر چیشون که سلموس یا علی نمز گوی که یران جوکس نمز گو ما پس سویو ما یون چوب چیا دی زچس په خدا از نه پیغمبری مینا مخصوص بسیوت بی زچشین سوکرم دین شریک شاید به حق له پنو علی ارم زوی که جوسون یوم میون چون مخصوص بسیتن پیغمبری فهملا پیغمبری گرامی اسلام است زچس بکنه دوست دون منا جبرائیل از لخشوتانس میکائیل از لخپاک روز مبارکی اسرافیل از لخیص و نفیس خلاصا دیزا چس پو دونی لجوب پیکا پیغمبر یم کریدونی حساب پیکا پیغانو مشغول چوک زربان جبرائیل از گفس یا رسول الله ان الصلاة محرمت علیک فی هذا الوقت لی نبی دی وقت تم یران سنتی پیغان مشغول چا حرام بسید ممنوع بسید یران اجازه مد یران خدا از دستور پلیاو تنسید یران سونزر سید یری عزیز خدیج خدمت هنو زمسخان سکوت زر سید وصلت اختیار بس دیزا چسب و بهشتی هدیه بس خدا از قرار تنسان دیش دانونا وجود حضرت زهره اولین ماده و کنت فزرتن صلب متحرم یلی قرار سنسل یا رسول الله خدای سمزات وز اراده بس یعنی دی چندن یلی صلب متحرمنا کری زیزی فقی رحیم مادر منتقل چچا این زهرای وجود تشکیل چچا این یا رسول الله زهرای خلقت وجودی و دیدار پیکیونس پیغمبری فیقو سکوت حضرت خدیجه نخلاصه وصلت اختیار بس لجوب پیکا عزیزان توس انسان ماده پو ادی اولین نقطه وجودی پو رحیم مادن تشکیل چانا اولی که احساس چچایی نسور چچایی نا مدت چرگال میں تمہار تقفہ چچایی زنی سون چرگال میں پدران تقفہ چچایی آجکل داره فلان نسا کرام تر دوین نا پتر چچایی اما حضرت خدیجه که سلمولت جانت چند پیانو
ني رحيمانو ني دي ميجوت بي وجود بو يوم زربو تو تشكيل سون زربو تو احساسو صور شون دينا وقت بيكن ارتفاسون سنگيني تو ظاهر سون ني شكام المبارك انو ني رحيمانو نقطه وجوديه زهرا تشكيل سون زره ديلا جوبه که مدتی قال حضرت خدیجه في قسطنها يكون اشتراطا پیغمبری في ارزبز يا خدیجه سونه اشتراطا اجرام تا بي بي دو عالم ستانس بني مورشاما يم حضرت خديجه لچونچ ناراحتون ادراف سو من دو بوم بوسس كي وقت كي كما كان روشين يامين روشين تاسو زرو كچيغا خبر انتاس دوتوس حالت چيگي نيوشنا مدد لازروانا نا يرن اچيز كان تو بس پیغمبر نے بخشن موز ون مبا يرد بس اچيز پیران قبول ما بس نچن يران حکومت حاضر میں حضرت خديجه سين عزيزان كن لمحي كيرل تزدبانو في عظمتها حضرت خديجه ليس ناراض نغمگين يانو ادي وقت يانو بهشت شتيانو ما قامت بلند ميوبي غبلقچن ميوبي نور انجان سيوبي بهشت سرور این ميوبي بسترينج بي خدا يسم مزات بس خديجه محزن حاضر وسيران چي پرواي دي خديجه يران دوس ما دوس يران سر ما سر يران قريش بسترين كوني چي نياز ندم بايو عملا جاو مسخرا يسم مزات بس بسترينج بي اما دام چتقسم حور العين من ما هي دنيا كي والخديجه لكن رجال خلي بسترينج بي حضرت خديجه خدمه الله يوس خدمتي منها دوسين انت شنت مجلس بيراني متكلمه واحده زي بدنا عايز من جاتك تسفرات نجاح مننا ينتس كل اقول ان شاء الله من جشبي حضرت خديجه حضرت زهراء في قداس في وقتك بهشت شتامنا بسترينج بي خدای سمازات مدد من نشست بعد دوسين एक تبوزرگان كل كده شنت ياكس اثاري خلاص جوان عزیز کن چون میتونم میگم ان شاء الله میتونم میگم بیدار و پھر بھی سوین حضرت مریم چیپ حضرت مریم حضرت حوا من دو غلط زس حضرت آسیہ مرحبا حضرت آسیہ نیس سمیرسی حضرت سارا سم وجبیرسی حضرت کلثوم حضرت موسی فقستری موچتو یام سرچ حضرت مریم حضرت سارة حضرت آسيا حضرت كلثوم حضرت موسى في أبوي سترين موجود ديز خاتون جبيكا يونس حضرت خديجة في أبولا بشارت تانچيا خديجة يرن تنهاي نقلت خدا نچن رخص نمدد نين كمسر دي خاتون كنگما كوري رخص نمدد نيمبو حضرت خديجة شتيان نقلت جمادي والثاني نشي دريد جاكسوس تانو حضرت زهراء فقی وجود نازنین کو صلب متحر پیغمبرنا رحیم مادر قرار سن سوتنان دنیا ایک تنس پچاسون وفری فقی نور عظمتك عالم کو منور نسن باشکن سن صلو علی محمد